کی خبروں کی شروعات قاری محمد سلمان مظفر نگری کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے، جو ماشاءاللہ وزارت اوقاف دوحہ قطر کے سابق امام ہیں۔ یہ تلاوت گزشتہ روز 31 مارچ کو گاؤں محمد پور میں کی گئی ہے، جہاں عام موصوف ایک پروگرام میں آئے ہوئے تھے اور سوشل نیوز کا یہ نامہ نگار بھی پہنچا ہوا تھا، تو نماز فجر کی جیسی انہوں نے نیت باندھی تو یہ تلاوت اسی وقت ریکارڈ کی گئی ہے، جو پیش خدمت ہے۔
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.